ترجمان کے پی کے بیرسٹر سیف کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کی افغان قونصل جنرل سے ملاقات میں علاقائی امن اور باہمی تجارت پر بات ہوئی. وفاقی وزراء کا اس ملاقات پر تنقید کرنا مزاق خیز ہے. 18ویں ترمیم کے بعد وزیر اعلیٰ غیر ملکی دورے اور معاہدے بھی کر سکتے ہیں. شہباز شریف بحیثیت وزیر اعلیٰ مختلف ممالک کے دورے کیا کرتے تھے. وزیر اعلیٰ نے پہلے بھی غیر ملکی سفیروں اور قونصل جنرل سے ملاقاتیں کی اور آئندہ بھی کریں گے. ہم افغانستان کے ساتھ بہتر سماجی اور تجارتی روابط کو فروغ دینا چاہتے ہیں. 18ویں ترمیم کے بعد وزیر اعلیٰ غیر ملکی دورے اور معاہدے بھی کر سکتے ہیں. شہباز شریف بحیثیت وزیر اعلیٰ مختلف ممالک کے دورے کیا کرتے تھے. وزیر اعلیٰ نے پہلے بھی غیر ملکی سفیروں اور قونصل جنرل سے ملاقاتیں کی اور آئندہ بھی کریں گے. ہم افغانستان کے ساتھ بہتر سماجی اور تجارتی روابط کو فروغ دینا چاہتے ہیں. 18ویں ترمیم کے بعد وزیر اعلیٰ غیر ملکی دورے اور معاہدے بھی کر سکتے ہیں. شہباز شریف بحیثیت وزیر اعلیٰ مختلف ممالک کے دورے کیا کرتے تھے. وزیر اعلیٰ نے پہلے بھی غیر ملکی سفیروں اور قونصل جنرل سے ملاقاتیں کی اور آئندہ بھی کریں گے. ہم افغانستان کے ساتھ بہتر سماجی اور تجارتی روابط کو فروغ دینا چاہتے ہیں.